دعوت میڈیا یوٹیوب چینل محبت کا پیغام انسانیت کے نام کہ جب مجلس کا آغاز قرآن کے ذکر سے ہوتا ہے کلام اللہ شریف سے ہوتا ہے تو وہ مجلسوں کے اندر اللہ رب العزت خیر و برکت کا نزول کرتے ہیں اور وہ مجلسیں ان بیٹھنے والوں پر وبال نہیں بنتی وہ مجلسیں ان بیٹھنے والوں پر وبال نہیں بنتی جو بیٹھنے والے اللہ جن مجلسوں میں ذکر کیا جاتا ہے وہ مجلسیں ان بیٹھنے والوں پر وبال بن جاتی ہیں وہ مجلسیں ان بیٹھنے والوں پر وبال بن جاتی ہیں جن بیٹھنے والوں نے مجلسوں میں رہ کر اللہ کا ذکر نہ کیا ہو آقا نامدار مدنی کے تاجدار حضرت نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نذرانہ عقیدت اور درود پاک نہ پڑے ہوں یہ مجلسیں وبال بن جاتی ہیں آئیے بلا کسی تاخیر و تمہید کہ آپ حضرات کی روبرو کلام اللہ شریف کی تلاوت پیش کرنے کے لیے میں مدرسہ حاذہ کے شعبہ حفظ الف کے طالب علم محمد ریحان ابن شیخ مدار جالنہ کو آواز دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور کلام اللہ شریف سے اس مجلس کا آغاز کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.